جی پہلا جوڑا کامیاب جوڑا نمبر 2 چوہدری حامد گوندر راجے کا بندہ پنڈ گھوڑا لال بادشاہ چوہدری حنان گوندر راجے کا بندہ پنڈ گھوڑا منٹو راجا چوہدری سفدر اقبال راجا نین راجا چوہدری اکرام اللہ وسال ابو صاحب آل سکم کلب اپنے کلب دی کامیابی 1000 روپے حوصلہ افزائی لکھے نو شاباش چوہدری حامد گوندر راجے کا بندہ پنڈ چوہدری حنان گوندر راجے کا بنگا پنڈ چوہدری یاسر الباز گوندر چٹی نور اپنے شہید کلب دی آمان سید حیدر سلطان شیراری تھے دلی مبارکباد 1000 روپے حوصلہ افزائی چوہدری حامد گوندر راجے کا بنگا پنڈ گھوڑا لال بادشاہ چوہدری حنان گوندر راجے کا بنگا پنڈ گھوڑا منٹو راجا خیر یا ایک ڈھائے گی یا اللہ خیر پار مچ جاؤ ہاں چوہدری علی گوندل صاحب کی طرف چوہدری خالد پروین گوندل چوہدری تیمور اسد گوندل جوڑے میں شاباش مملکت کا زار کیا حوصلہ افزائی جوڑا آیا ہے چار پوری ٹیم کامیاب ویری گڈ شمونا ویری گڈ میں آواز مارن لگا پھر میں چپ کر رہا ہوں نمبر کے مطابق علی شباد ہیجی ٹینٹر کے کلب آف پاکستان اللہ حمی ناصر شغلی ادراب ملک سمر آباد کی منا سر چگر بچھار شمالی جلد رکھوٹا آپ نے پاک بلی شہر ہی کلب دلیش میں 1000 جو سلائے ملک سمر آباد کی منا سر شغلی جی علی شباد ہیجی ٹینٹر کے کلب آف پاکستان بانی کلب حاجی چوری انسر یکنجر پنیر شانہ سر بلگار سات باستے اللہ حافظ محمد افضل رائے کا قرآن حاصل بلی مولین پریزیڈنٹ حاجی کو جیویت پار بلدیا چیئرمین امر حاصل بلدیات وائس پریزیڈنٹ چولی جاد امر کلو کرنا جنگ جاور چیف انزامی میلا چیئرمین چولی شد سمجھ نمبر دار حاجی آسکر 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 علی شمار ہندی کلاب پاکستان بھائی جیلے سپان جاتا رہے کہ ان کلاب کا نمبر ہوئے بار اوپر سے میدان تھے کیا بات شہید لبنزر لیٹ کارے جاز سید حیدر سلطان شریعاتی حجی شریف جی علی شمار کلاب پہلے سپان جیلہ چوری فیصل شہدار کسر تھاؤزن جا کھوڑا کلو ویفتا اکلے جی
بھائی غلام شبیر بول رہے ہیں چالی شاہ چار نمبر یہ چالی غلام شبیر پٹھان خان چکوڑا